بسم الله الرحمن الرحيم حكايات الصحابة جام شبا تمار میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شیئے آنکھوروں میں یہ صحابہ انہیں پتہ بھی اتینو علیہ وسلم کو چاو چاو آئے صحابہ رہے ہو اتینو ہا پیمت ہا بھی پیتیں شوچا موری کہیے موری مکاؤں بیو موری ملو جانا ٹوٹیاو ہا صحابہ تاوکاری اچھتے ہیں سوئے تاہا آنکھوروں چھلو گے تو صحابہ رہے اچھتا پھر ٹوٹیاو کا صحابہ رہے گو مونٹھارے سلوشن ای پوکو آنگا کورو مونے تو جاؤں صحاباری مونجن پھر تمانمی صلی اللہ علیہ وسلم کا سن اپیرو امین شیرے صحابہ تاوکاری دوکھا پیرے لوا میں سنزنگا کورو میں کو دوکھا پیجن پھر آنگا کورو میں کو دوکھا پیرے لوا میں سنزنگا لوشن میں کو دوکھا پیجن پھر دیو ہا لوشن میں کو دوکھا پیو چوزارے سن لوشن میں کا تو یہ یولیم نو حدیث و ربو ماتمان میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شیئے اتینو گا کروائے صحابہ میں اسے سوجین میں پیو جانے اتینو رے اٹھوڑیو کا اوہت تاؤنے میں شویری شورین توں سوئے لے بے خود و سواب ماں صحابہ تاوکارے مد تکو جالا تو مہیں مد کے تھوالا تو وہ انہیں چین لی میں آلا شورین لاؤلے تینو ہوتا ہوں شورا مہینہ اولو تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شیئے نو حدیث و ربو ماں قرآن میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شیئے صحابہ تاوکاری اسے اٹائن ہارے دو ایلو پو ماں اللہ شمہ لعنت فرشتاری لعنت دودہ پاوے لعنت ایلو پو ماں چاہیوں تو لوٹے پرس دیولے اللہ شمہ کا قبول پیو لکھا ماں مہود لو تو لوٹے حفل دیولے اللہ شمہ کا قبول جو لکھا ماں محبول اچھا حدیث و ربو ماں تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شیئے اللہ شمہ ہاں نبی تمہاروری ہاں لوے بھی رو چینے پھنزیں گے آلوں نے یعنی یوی بھی رو صحابہ ری پھنزیں تھا رہا پھر صحابہ ری ہاں نبی تمہاروری ہاں لوے بھی چینے پھنزیں گے یعنی آلوں نے امیہ سن پھر ایری صحابہ تاوکاری آمہ اللہ شمہ کا لیبا اٹھا پی دو ماں جوی چھے رو مگے تم یا مگے پیٹھا ایری پو گوری ہاں ابو بکر عمر عثمان علی پھر ای پو گو لیبا ناکوروے صحابہ رے آلونے ماں امیا سن پھر تھیلو تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شکے بار اللہ شمہ چنو دو آلون صحابہ تاوکا میاں کو چکھیں لیزا نیزوائے صحابہ تاوکا نائے پھوا چھتے لائے بھی رو تاندھنا پو ما شولان نیزا چھمینا مبازی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.